ब्रैडफर्ड के नज़दीक रोदरम के एरिया से दो पाकिस्तानियों कसूर एजाब और मोहम्मद महमूद को तकरीबन 15 साल की सज़ा सुनाई गई है। इन दोनों लोगों पर इल्ज़ाम ये था कि उन्होंने आज से तकरीबन 25 साल कबल वहाँ पर एक अंग्रेज़ लड़की थी जो वल्नरेबल थी, जिसको मुख्तलिफ मेंटल हेल्थ इशूज़ थे, उसके साथ इन दोनों लोगों ने मुख्तलिफ औकात में ज़्यादतियाँ की। 25 साल तो बहुत एक पुराना अरसा है जिसमें अमूमन तो इस तरह के बहुत से केसेस को भूला जाता है, लेकिन आपको याद होगा कि यहाँ पर जो बरतानिया में सेक्स ग्रूमिंग के हवाले से एक बहुत बड़ी इन्वेस्टिगेशन है, तकरीबन पिछले 10 साल से ज़ायद उसको हो चुके हैं जो जारी है। उसके दौरान एक ऐसी लड़की का पुलिस ने इंटरव्यू किया, एक विक्टिम का, जिसने अपने दोस्तों के बारे में बताया कि उसके साथ ज़्यादतियाँ होती रही, और फिर पुलिस ने इस लड़की से रब्ता किया और उसकी जब स्टोरी सुनी तो उनको पुलिस ने उससे पूछा कि क्या वो जो दो फोटोज़ के बेस पर उसको पूछा कि क्या वो ये समझती है कि इन लोगों ने उनके साथ ज़्यादती की थी। ये इंटेलिजेंस के लोग थे जो उस लड़की से मिले। वो तस्वीरें देखकर उस लड़की ने तस्दीक की कि वो उसकी जो रिकलेक्शन ये है कि इन लोगों के साथ वो राब्ते में थी, और ये कि इन दोनों ने मुख्तलिफ औकात में उसने पुलिस को अपनी पूरी स्टेटमेंट दी कि किस तरह से जो कसूर अजायब है, सबसे पहले वो उसका दोस्त बना, उसको शराब दिए, उसको पैसे दिए, मुख्तलिफ गिफ्ट दिए, और उसके साथ रिलेशनशिप डेवलप किया, और उसको शराब देकर उसके साथ वो रेप करता रहा। फिर उसने उसको अपने दोस्त और कज़न जो कि पाकिस्तान से आए हुए थे, मोहम्मद महमूद, उसके साथ इंट्रोड्यूस कराया, जिसने एक दिन लड़की को बस स्टॉप पर देखा और वहाँ उसको कहा कि वो उसके पास चर्च का सिगरेट है और अगर वो चर्च पीना पसंद करे तो वो साइड वाली गली में आए। जब लड़की गई गली में तो उसके बाद उसको जो करीबी कब्रिस्तान था, ब्रैडफर्ड और रोदरम के नज़दीक का कब्रिस्तान, वहाँ उस ग्रेवयार्ड में ले जाकर उसके साथ ज़्यादती की, और उसके बाद कई दफ़ा उसके साथ ज़्यादती की। ये पूरा केस जो ऑपरेशन स्टॉपवुड है, जिसको यहाँ की नेशनल क्राइम एजेंसी और मुख्तलिफ जो एजेंसीज़ हैं वो रन कर रही हैं, उस केस के दौरान जब इस लड़की का इंटरव्यू सामने आया, उसने पुलिस को स्टेटमेंट दी, इन दोनों लोगों को फिर आज से तकरीबन 1.5 साल पहले गिरफ़्तार किया गया। गिरफ़्तारी के बाद उन्होंने इनिशियली डिनाई किया, उन्होंने कहा कि वो उनका इस लड़की के साथ एक बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड वाला रिलेशनशिप था, और ये कि वो किसी भी किस्म की क्रिमिनलिटी में या उसकी लड़की की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ उन्होंने कुछ नहीं किया। लेकिन जो लड़की की स्टेटमेंट जो पुलिस को उसने दी, उसने ये पुलिस को ये कन्विंस किया कि वो वल्नरेबल थी, और ये कि उसके साथ उसको वो जो यंग एज थी, उस वक्त वो अंडर एज थी, तकरीबन 14 साल उसकी उम्र थी, और 14 साल की उम्र में एक वल्नरेबल एज होती है, और उसमें उस वल्नरेबल एज में उस लड़की को उन्होंने झूठ बोले उसके साथ, उसको शराब और चर्च और इस तरह के नशों में डालकर उसके साथ ज़्यादती की। अब दोनों लोगों को न सिर्फ ये सज़ा हो चुकी है, बल्कि उनका एक जो तीसरा पार्टनर था सगीर हुसैन, जिसने मुख्तलिफ दीगर जो सेक्स ऑफेंसेस से रिलेटेड केसेस हैं उनके अंदर वो तकरीबन 18 से 20 साल की सज़ा काट रहा है। सगीर हुसैन के बारे में पता चला कि उसने भी इस लड़की के साथ ज़्यादती की है। उसको जो ऑलरेडी प्रिजन टर्म मिल चुका, उसमें 3 साल का जो क्राउन कोर्ट है उसने इजाफा किया। जो मोहम्मद अजैब और मोहम्मद मखदूम है, उनके ऊपर जो पुलिस ने जो उनको तकरीबन दोनों को 8.5 साल की सज़ा बनती है। जब वो बाहर आएंगे तो फॉर एवर उनका नाम हमेशा के लिए जो सेक्स ऑफेंडर्स रजिस्टर है उसमें उनका नाम भी अब जा चुका है। यानी वो इस रजिस्टर में नाम होने का मतलब ये है कि वो जो पब्लिक रिसर्च के ज़रिए, जो सर्च के ज़रिए ये इस्टेब्लिश होगा, कोई भी इदारा कोई भी शख्स ये पता कर सकता है कि उस रजिस्टर के अंदर ये लोग इस आइडेंटिटी के साथ, इस एज और डेट ऑफ बर्थ के साथ जो सेक्स ऑफेंडर्स का रजिस्टर है वो इसमें शामिल है। प्रोग्राम जुर्म और सज़ा के लिए कैमरामैन अली ज़ैनुल आबिदीन के साथ मैं हूं नारोवाल से तनवीर हुसैन। आज हम बात करेंगे किला अहमदाबाद नारोवाल में हुए एक ऐसे अफसोसनाक वाक़े के बारे में जिसमें पसंद की शादी करने पर लड़की के भाइयों ने गैरत के नाम पर अपनी 18 साला बहन ज़ेबा और 23 साला बहनोई इमरान को धोखे से सुलह के बहाने बुलाकर बेदर्दी से कत्ल किया और लाशें खेतों में फेंक कर फरार हो गए, रूपोश हो गए। इस अफसोसनाक वाक़े का मुकदमा किला अहमदाबाद थाना में दर्ज हुआ और पुलिस ने मुल्ज़मान की तलाश शुरू कर दी। नारोवाल पुलिस ने कड़ी मेहनत और जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से बिल आखिर चारों नामजद इश्तिहारी मुल्ज़मान को खैबर पख्तूनख्वा के इलाके मालाकड़ एजेंसी के पहाड़ी इलाके से गिरफ्तार कर लिया। इस पर हम बात करेंगे SHO थाना किला अहमदाबाद तौहीदुर रहमान और DSP ज़ुबैर कालो साहब से कि इस अफसोसनाक दोहरे कत्ल के मुहर्रकात क्या थे और मुल्ज़मान को किस तरह ट्रेस किया गया। जी, इस वक्त मैं मौजूद हूँ थाना किला अहमदाबाद में। हमारे साथ मौजूद हैं SHO थाना किला अहमदाबाद तौहीदुर रहमान साहब। इनसे बात करते हैं कि इन्होंने इस मुश्किल टास्क को किस तरह अंजाम दिया और मुल्ज़मान को किस तरह गिरफ़्तार किया। अस्सलाम वालेकुम तौहीद साहब।
جی وعلیکم یہ السلام. کس طرح آپ نے گرفتار کیا؟ بڑا مشکل ٹاسک تھا. جی بیسیکلی یہ سال 2025 کا دور قتل کا کیس تھا جس میں 4 ملزمان شاہزیب، مبارک، نعیم اور عمر زیب، یہ چاروں کے پی کے ضلع مردان کے رہنے والے تھے، مختلف ڈیروں پہ کام کرتے تھے اور انہوں نے بڑے پری پلانڈ طریقے سے قتل کا وقوع، دور قتل کا یہ انہوں نے کیا اور اس کے بعد یہ کے پی کے اپنے آبائی علاقے میں فرار ہو گئے، جن کی گرفتاری پولیس کے لیے، ناروال پولیس کے لیے بڑی چیلنج بنی ہوئی تھی. جناب ڈی پی او صاحب ناروال نے خصوصی ہدایات اور ان کی رہنمائی میں ہم نے ضلع مردان، لور دیر، بنیر اور مالاکنڈ ایجنسی کے مختلف علاقوں میں ہم نے ان کی ریکی اور ان کا سراغ لگایا اور فائنلی ہم نے ان کو علاقہ تھانہ درگئی کے علاقے میں ان کو ہم نے ٹریس آؤٹ کیا، جو کہ پہاڑی علاقے میں رہ رہے تھے جہاں کے آئے روز لا انفورسمنٹ ایجنسیز وہاں آپریٹ کرتی ہیں. ان کی ایک گرفتاری ایک بڑا مشکل ٹاسک تھا. تو ہم نے اس کو ہیومن انٹیلیجنس اور آئی ٹی سورسز استعمال کیے اور فائنلی ان چاروں ملزمان کو جو وقوع میں شامل تھے ان کو ہم نے گرفتار کیا اور نہ صرف گرفتار کیا بلکہ ان کو صبح پنجاب منتقل کر کے اپنی عدالت میں پیش کر کے ان کا فزیکل ریمانڈ اور آئندہ ان سے اعلیٰ قتل اور وقوع میں استعمال ہونے والی موٹر سائیکلز یہ برآمد ہم کر رہے ہیں اور انشاءاللہ ان کا مضبوط چالان بنا کر ان کو کڑی سے کڑی سزا دلوائی جائے گی. اچھا تو عیسیٰ مجھے یہ بتائیں کہ یہ بڑا افسوسناک واقعہ، ظاہر ہے ایک نوجوان لڑکی تھی اور وہ سگی بہن تھی ان کی، اور جو بچہ قتل ہوا اس کی فیملی بیک گراؤنڈ کیا تھی اور یہ انہوں نے اتنی جو دردناک واردات کیسے انجام دی، یہ مجھے تفصیل سے بتائیں گے؟ جی یہ جو مقتولہ زیبا بی بی اور یہ ان کی ملزمان کی سگی بہن تھی جس نے کورٹ میرج کی عمران نامی لڑکے کے ساتھ جو پنجاب کا رہنے والا، اور اس کا ان ملزمان کو گہرا رنج تھا اس شادی کا. پہلے ملزمان نے مقدمہ درج کروایا 365 کا، جو چونکہ زیبا کے بیان 164 کی روشنی میں اور دوران تفتیش یہ مقدمہ خارج ہوا. اس بات کا ملزمان کو گہرا رنج تھا جنہوں نے ان دونوں کو صلح کے بہانے بلایا اور ان کو بڑی بے دردی سے قتل کر کے ان کی لاشیں باہر کھیتوں میں پھینک کر اور خود کے پی کے فرار ہو گئے. اچھا زبیر صاحب، یہ ہے وقوع کیا ہے؟ یہ اس کی تفصیل بتائیں، اس کے محرکات کیا ہیں؟ جی یہ اصل میں تھانہ احمد آباد میں ہمیں یہ وقوع رپورٹ ہوا. عامر نامی کمپلینٹ میں ہمیں رپورٹ کیا کہ جی میرا بھائی اور بھابھی جو ہے نا وہ اس کے گھر والے، اس کے جو بردر ان لاز ہیں، وہ صلح کے بہانے، کیونکہ ان کی شادی کا ڈسپیوٹ تھا. بیسیکلی اصل میں مسئلہ یہ تھا کہ انہوں نے شادی اپنی مرضی سے کی ہوئی گھر والوں کی مرضی کے خلاف. تو ان کے یہ تنازعات چل رہے تھے. اس سے قبل بھی جو ہے نا وہ ایک مقدمہ 365 کا جو مقتول ہے اس کے بھائیوں نے درج کروایا ہوا تھا تھانہ احمد آباد میں ہی. تو وہاں اس کی تفتیش جاری تھی. تو مین وائل اس کے دوران 164 کی اسٹیٹمنٹ پہ لڑکی نے بیان اسٹیٹمنٹ ریکارڈ کروایا کہ ہم اپنی مرضی سے شادی کی اور اس پہ یہ مقدمہ خارج ہو گیا. اب اس پہ جو ملزمان ہیں موجودہ وقوع کے، ان کو رنج تھا. انہوں نے کسی بہانے سے ان کے گھر گئے اور انہوں نے کہا کہ جی اب جو معاملہ ہونا تھا وہ ہو گیا، اب ہم اس کو سیٹل کر لیتے ہیں اور صلح کر لیتے ہیں، اور اس کو اس بہانے سے جو ہے نا وہ گھر سے دونوں میاں بیوی کو لے گئے. اب رات کو جب زیادہ وقت ہوا تو گھر والوں نے 6 تاریخ کا وقوع ہے یہ، تو 6 تاریخ کو جب یہ رات کو زیادہ ٹائم ہو گیا، کوئی 10-11 بجے کے قریب، تو اس کا مدعی اور اس کے گھر والے تھوڑا پریشان ہوئے. انہوں نے رابطہ کیا کہ یہ فلاں جگہ پہ انہوں نے کہا تھا کہ ہم نے جانا ہے. تو وہاں پہ انہوں نے پتہ کیا تو وہاں پہ یہ نہیں پہنچے تھے. مین وائل ان کو پتہ چلا اور ان کے جو ملزمان ہیں وہ ایک جگہ سے نکلتے ہوئے دوڑتے ہوئے نظر آئے اور انہوں نے بتایا کہ جی وہ ان کے حلیے سے اور ان کی تیاری سے بھی لگ رہا تھا کہ کوئی وقوع کر رہے ہیں. تو انہوں نے اونچی رسول پور ایک وقوع کی جگہ بتائی کہ وہاں پہ جو ہے ان کی ڈیڈ باڈیز اٹھا سکتے ہیں اور اس کے بعد رفو چکر ہو گئے. اونچی رسول پور جا کے انہوں نے دیکھا کہ دونوں کو بڑی بے دردی سے فائر آرمز کے ذریعے سے قتل کیا ہوا تھا. اور اس کے بعد انہوں نے پولیس کو وقوع رپورٹ کیا، ایف آئی آر درج ہوئی اور اس کے ایف آئی آر درج ہونے کے بعد ملزمان کی تلاش شروع کی، جو کہ کافی عرصہ یہ روپوش ہونے کی وجہ سے یہ اپنے آبائی ضلع کے پی میں منتقل ہو چکے ہوئے تھے. کے پی میں مختلف اضلاع ان کے رہائشی علاقے میں بھی چیک کیا گیا لیکن یہ وہاں پہ بھی موجود نہیں تھے. پولیس نے اپنی ساری سکلز ہیومن اور آئی ٹی ریسورسز سے
اس کی ریکی شروع کی اور اس کو ٹریس آؤٹ کرنے کی کوشش کی. فائنلی ڈی پی او صاحب کی ہدایات پہ جو ہے نا وہ موجودہ ایس ایچ او کی سربراہی میں ایک ریڈنگ ٹیم تشکیل دی گئی. ہم نے ایک پھر ہوتا ہے کہ ایک صوبے سے دوسرے صوبے سے ملزم منتقل کرنا ہو یا ریڈ کرنا ہو تو اس کے لیے تھرو ہوم ڈپارٹمنٹس آف بوتھ پروونسز ایک جو ہے نا وہ کرسپونڈنس ہوتی ہے, اس کی بھی پرمیشن لی گئی. اس کے بعد مالاکنڈ ڈویژن کے 4 اضلاع 4 تھانہ جات اور اسی طرح پھر مالاکنڈ ایجنسی کے 4 جو لیویز کے انڈر آتے ہیں تھانے, وہاں انہی علاقوں میں ان کی سرچ آؤٹ کی گئی. فائنلی ایک جگہ سے ان کا سراغ ملا اور ہیومن اور آئی ٹی کا جب امتزاج کے ذریعے سے جب ہم ایک فائنل ڈیسیژن پر پہنچے کہ انفارمیشن ایک ہو رہی تھی, تو ہم نے شام کے فوراً بعد جو ہے نا وہ ریڈ کیا اور کامیابی سے ملزمان کو اریسٹ کر کے تھرو پراپر چینل ان کو لا کے حوالات بند کیا اور ان کو تفتیش جاری ہے ان کی. جی اس وقت میں موجود ہوں مقتول کی والدہ حمیدہ بی بی کے ساتھ, تو ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. یہ ਤੁਹਾਡਾ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਕੀ ਤਾਵਨ ਕੀਤਾ, ਮੁਲਜ਼ਮ ਤੁਹਾਡੇ ਫੜੇ ਗਏ ਨੇ ਹਾਂਜੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਤਾਵਨ ਕੀਤਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਪੁਲਿਸ ਨੇ. ਤੇ ਮੁਲਜ਼ਮ ਫੜੇ ਗਏ ਨੇ, ਹੁਣ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ? ਹੁਣ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਹਾਂ ਮੈਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਚਾਹੀਦਾ, ਮੇਰਾ ਜਵਾਨ ਬੇਟਾ ਹੀ, ਮੁਝੇ ਇਨਸਾਫ ਚਾਹੀਦਾ. ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਬੜੀ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਨ ਨਹੀਂ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਦਾ ਮੈਂ ਦੇ ਸਕਦੀ, ਇਹਨੂੰ ਫੜ ਕੇ ਲਿਆਂਦਾ, ਇਹਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਬੜੀ.